دنیا بھر کی طرح جرمن دارالحکومت برلن میں بھی کشمیری برادری نے جرمن، بھارتی اور پاکستانی شہریوں کے ساتھ مل کر ہندو قوم پرست مودی حکومت کے متنازع فیصلے کی شدید مذمت کی ہے۔ برلن کا تاریخی برانڈبرگ گیٹ کشمیر کی آزادی اور گو انڈین آرمی گو کے نعروں سے گونج رہا تھا، اور مظاہرین کی ایک بڑی تعداد کشمیری پرچم لہراتے ہوئے بھارتی حکومت اور بھارتی فوج کے خلاف نعرے بلند کر رہے تھے۔ یہ مظاہرہ ہندو قوم پرست جماعت بی جے پی کی حکومت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کی منسوخی کے فیصلے اور اس کے نتیجے میں وادی میں گزشتہ 6 دن سے کرفیو کی صورتحال کے حوالے سے کیا جا رہا تھا۔ مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ کئی روز سے مسلسل کرفیو کے باعث کشمیری عوام گھروں میں قید ہیں، جبکہ کاروباری اور طبی مراکز بھی بند ہیں۔ انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن اور ٹیلی فون سروس منقطع ہونے کی وجہ سے وادی کے باسیوں کا کسی سے رابطہ نہیں ہو پا رہا۔